ابتدا اور ارتقا کی دلچسپ کہانی ہے ہندوستان کی سرزمین جہاں بیرونی حملہ وروں کی موجودگی سے بے چین ہو رہی تھی، وہیں ایک نئی زبان کے انکر پھوٹ رہے تھے۔ عربی، فارسی، ترکستانی، سنسکرت کے الفاظ سے مل کر ایک نئی زبان بن رہی تھی اردو۔ یہی وجہ ہے کہ اردو کو کسی ایک قوم یا طبقے سے وابستہ نہیں کیا جا سکتا، اور اسی خصوصیت کی بنا پر اردو کو ہر خاص اور عام کی زبان کہا جا سکتا ہے۔ بھارت کے ہندوؤں، کائستوں، سکھوں اور جینیوں نے بھی اردو کو پروان چڑھانے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیا۔ اردو کو اپنے خون دل سے سینچنے والوں میں جس غیر مسلم شاعر کا نام سر فہرست ہے، وہ ہے چندربھان برہمن۔ اردو، فارسی، عربی اور سنسکرت کے زبردست عالم اور اردو کے صاحب دیوان شاعر، کہاں ملے گی ایسی زبان جس نے مذہب، قوم اور فرقے کے فرق کو مٹا کر اردو کی شکل میں ایک ایسا پیراہن دیا جسے صحیح معنوں میں سیکولر کہا جا سکتا ہے۔ اردو ہے جس کا نام ہم ہی جانتے ہیں داغ، سارے جہاں میں دھوم ہماری زبان کی ہے۔ تلوک چند محروم کی زندگی محرومیوں سے عبارت تھی، لہذا ان کی شاعری میں بھی اسی کی فراوانی ہے۔ کچھ نہیں داغ، کچھ پرانے کچھ نئے داغ، کچھ پرانے ہیں آج ان کو سبھی دکھانے ہیں۔ کچھ نئے داغ، کچھ پرانے ہیں۔ محروم نے غزلوں کے ساتھ ساتھ نظمیں بھی کہیں، اور وہ جس قدر غزل کے شاعر ہیں اسی قدر نظموں کے بھی ہیں۔ اے شمع دل فروز، اے شمع دل فروز، شبستان کائنات۔ اے شمع دل فروز، اے شمع دل فروز، شبستان کائنات۔ تیری کرن کرن ہے، تیری کرن کرن ہے، رگ جان کائنات۔ اے شمع دل فروز۔ محروم کی زندگی غم سے آسکارا تھی، اور زندگی کے بے اثباتی کے عناصر ان کی سوچ کی گہرائیوں میں جذب تھے۔ عمر انسان ہے ایک لہجہ مگر
زمانے ہیں، آج ان کو سبھی دکھانے ہیں، کچھ نئے داغ کچھ پرانے ہیں۔ ناظرین آداب، آفتاب سخن میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین کہتے ہیں کہ شاعر کے حساس دل پر زندگی کی ہر تصویر اپنی چھاپ چھوڑ جاتی ہے۔ زندگی کے اتار چڑھاؤ، اس کی خوشی، اس کی محرومیاں خون دل کی سیاہی سے لکھے اشعار بن کر محفوظ ہو جاتی ہیں۔ تلوک چند محروم کی شاعری بھی ان کی زندگی کا آئینہ ہے۔ زندگی جد و جہد اور مشکلوں سے بھری ہوئی تھی۔ 1857 میں محروم پنجاب کی ایک تحصیل عیسیٰ خیل میں پیدا ہوئے۔ ان کے گاؤں کا نام تھا گاجراں والا، جو اب پاکستان میں ہے۔ گاؤں میں کوئی اسکول نہیں تھا، لہذا ابتدائی تعلیم نہیں ہوئی۔ میٹرک کی پڑھائی اپنے گھر سے 70 کلومیٹر دور وکٹوریا ڈائمنڈ جوبلی اسکول جا کر کرنی پڑی۔ پڑھائی چاہے دیر میں شروع کی ہو، لیکن شاعری وہ تیسری جماعت سے ہی کرنے لگے تھے۔ بیچ بیچ میں یہ سلسلہ ٹوٹتا بندھتا نظر آتا، لیکن جب بھی کوئی چیز ان کے دل کو چھو جاتی تو شیر بن کر نکلتی۔ محروم جب سینٹرل ٹریننگ کالج لاہور میں داخلے کے لیے آئے تو ملکہ نور جہاں کے مزار پر بھی گئے۔ مقبرے کی ویرانی دیکھ کر محروم نے ایک نظم کی، نور جہاں کا مزار۔ چوپائے جو گھبراتے ہیں گرمی سے تو اکثر، آرام کیا کرتے ہیں اس روزے میں آ کر۔ معمور ہے یوں گورے غریبانہ کسی کی، آباد رہے محفلے جانا نہ کسی کی۔ خود تلوک چند محروم کی زندگی بھی ویران اور اجڑی ہوئی تھی۔ اپنی شریک حیات اور بیٹی کی موت نے محروم کی روح کو زخمی کر دیا تھا۔ ان کی سوچ نے درد کا لباس پہن لیا تھا۔ بجھ نہیں سکتی جو دل میں آگ ہے بھڑکی ہوئی، ہو گئے دوزخ زمین و آسمان میرے لیے۔ لیکن محروم نے اپنی شاعری کو صرف اپنے درد کی عکاسی کا ذریعہ نہیں بنایا، انہوں نے زندگی کے مختلف پہلوؤں پر بھی نظر ڈالی۔ کائنات کے حسن و جمال سے متاثر ہوئے، تبھی تو آفتاب کے حسن کو دیکھ کر یوں کہہ اٹھے۔ تیرا وجود حسن ازل پر گواہ ہے، تیرا وجود حسن ازل پر گواہ ہے۔ اے شمع دل فروز شبستان دل فرو۔ ناظرین آداب، اردو ایک زبان ہی نہیں تہذیب کا بھی نام ہے۔ شاعری کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، نہ زبان کا کوئی مذہب ہوتا ہے۔ اردو میں جب بھی قومی اور وطنی شاعری کا ذکر آتا ہے، ایک طرف ہم چکبست کا نام لیتے ہیں، دوسری طرف تلوک چند محروم کا نام بھی لیا جاتا ہے۔ اردو میں قومی اور وطنی شاعری کی ایک مضبوط روایت پائی جاتی ہے۔ آج ہم تلوک چند محروم پر بات کر رہے ہیں۔ گفتگو کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں مشہور شاعر اور نقاد پروفیسر عتیق اللہ صاحب۔ عتیق اللہ صاحب اپنے کارناموں کی وجہ سے پوری اردو دنیا میں جانے جاتے ہیں، دلی یونیورسٹی کے شعبہ اردو میں صدر رہے ہیں، آج یہاں موجود ہیں، آپ کا خیر مقدم ہے۔ میں معید رشیدی۔ عتیق اللہ صاحب، تلوک چند محروم کی شخصیت، ان کی شاعری کی جو خدمات ہیں ان کا اعتراف کیا جاتا رہا ہے، تاریخ کی کتابیں گواہی دیتی ہیں
کے ان شعرا کو ہم نے فراموش نہیں کیا ہے. ان کی شاعری پر گفتگو کرنے سے پہلے ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان کی شخصیت کے جو اجزائے پریشاں ہیں وہ یکجا ہو جائیں اور ہمارے ناظرین یہ جان سکیں کہ ان کی شخصیت اور ان کے سوانح کے خاص پہلو کیا ہیں. معیز صاحب یہ بہت اچھا سوال ہے کیونکہ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ کسی بھی شاعر کے اپنی شاعری میں یا کسی بھی ادب کی کسی بھی صنف میں سے اگر اس کا تعلق ہے تو اس کی شخصیت کا کوئی نہ کوئی اثر ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ راست یا ناراست اس پہ پڑتا ہے. اور بلکہ یہ کہا جائے کہ زندگی بھر ایک ہانٹ کرتا ہے وہ زمانہ جو کہ اس کے بچپن کا زمانہ ہو یا اس کی خاندانی زندگی میں جو ایک طرح سے نشیب و فراز واقع ہوتے ہیں تو ان کے اثرات اس کے فن پر ضرور پڑتے ہیں. بعض حضرات بعض نقاد یہ بھی کہتے ہیں کہ بھئی ایک آبجیکٹیویٹی ہوتی ہے ایک معروضیت ہونی چاہیے لیکن شاعر سے معروضیت کا تقاضا کرنا ایک غلط دروازے پر دستک دینا ہے. ان معنوں میں اگر تلک چند نہرو کو ہم دیکھیں ان کی شخصیت کے بارے میں ان کے سوانح کے بارے میں تو یہ غیر منقسم ہندوستان کے صوبہ سرحد کا علاقہ جہاں جسے عیسیٰ خیل میاں والی کہتے ہیں وہاں ان کی پیدائش ہوئی تھی 1887 میں یعنی 1887 میں. یعنی آپ ظاہر ہے کہ 1887 کا وہ زمانہ کہ جب یہ پیدا ہو رہے ہیں اور انجمن پنجاب نے نظم کی مناظمیں شروع کیا کر رہے ہیں تو نظم گوئی کی روایت کا آغاز ہو رہا ہے اور ان کا یہ پیدائش کا یہ زمانہ ہے. اس اعتبار سے 1887 میں حالی بھی تھے آزاد بھی تھے اسماعیل مرٹھی بھی تھے درگا پرشاد درگا سرور بھی تھے اور اس کے علاوہ نثر میں بھی بہت کام ہو رہے تھے اور سر سید کی پوری تحریک اپنے عروج پر تھی. تو تلوک چند محروم کو بہت اچھا زمانہ ملا تھا. یہ بھی اسی خانوادے سے ان کا تعلق تھا کہ جو پیشے میں تو وہ زمیندار تھے اور کاشتکار تھے. تو جگن ناتھ آزاد ان کے صاحبزادے تھے. انہوں نے ایک بار یہ کہا بھی ہے کہ میرے والد صاحب اکثر کبھی نہ کبھی ان کو میاں والی یا دریائے سندھ کا کنارہ یاد آ جاتا ہے اور یہ گمسم ہو جاتے ہیں. جی تو یہ انہوں نے کئی بار ان سے دریافت کیا تو وہ کہتے ہیں کہ محروم صاحب جو تھے وہ انہیں اپنا بچپن کا زمانہ آخر عمر تک یاد رہا اور وہ اسے ٹیس اٹھتی تھی اس کی. تو وہ دریائے سندھ کا کنارہ فطری ماحول یعنی ایک طرح سے وہ پوری جنگل آباد تھا دور دور تک اور بہت اچھا ایک فطرت کا منظرنامہ تھا. تو تلوک چند محروم کی شخصیت کو بنانے میں ان کی شعری شخصیت کو بنانے میں ان کے بچپن کے اس فطری ماحول کا بہت بڑا حصہ ہے. پھر یہ بھی ہوا کہ جب انہوں نے بی اے کی تعلیم پالی لاہور سے پائی تو اس کے بعد وہ سیدھے محکمہ تعلیم میں چلے گئے اور محکمہ تعلیم میں ایک درس و تدریس کو جو موقع ملا تو ہو سکتا ہے کہ ان کے ذہن میں درس و تدریس کی وجہ سے بچوں کی نظموں کی طرف توجہ ہوئی اور خواب طفلی نام کی جو ان کا مجموعہ کلام ہے اس میں انہوں نے بچوں پر بہت نظمیں لکھی ہیں. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ انہوں نے نصیحتیں لکھی ہوں, انہوں نے ہر طرح کی نظمیں لکھی اور بچوں میں ایک طرح سے وطن کے جذبہ وطن کے لیے کیا ہونا چاہیے. یعنی ایسا ماحول جب کہ پورا ملک محکومی میں اور غلامی کی زنجیروں میں جکڑا ہوا تھا تو اس وقت بچوں کے اندر یہ شعور پیدا کرنا یہ بہت بڑی بات تھی. بہت. اور ہمارے یہاں ادب اطفال کی جو روایت پائی جاتی ہے وہ بعد میں تو بہت اسٹیبلش ہوئی لیکن ایک منظم طور پر جس طرح وہ روایت آگے بڑھنی چاہیے وہ شاید اس زمانے تک بہت پائیدار نہیں تھی. لیکن اسماعیل میرٹھی ہمیں نظر آتے ہیں, حالی نظر آتے ہیں اور تلوک چند محروم نظر آتے ہیں. تو ایسے بالکل انہوں نے شعوری طور پر, خاص تو اسماعیل میرٹھی کا نام تو بہت نمایاں ہے بلکہ اس سلسلے میں پہلا نام ان کا لیا جاتا ہے. اور تلوک چند محروم نے بچوں کے لیے شاعری کی اور آپ نے بتایا کہ درس و تدریس سے وابستہ رہے اور شاید اسی وجہ سے ان کے ذہن میں یہ خیال آیا کہ بچوں کے لیے بھی شاعری کی جائے تاکہ ان کی تربیت ہو سکے اور ان کا ذہن بھی تیار کیا جا سکے قوم کے لیے, وطن کے لیے, شعر و ادب کے لیے. تو یہ بڑا نمایاں کام کیا تلوک چند محروم نے جو ایک پوری روایت بعد میں بن گئی. میں اسے درسے ان معنوں میں بھی غور کرتا ہوں کہ صرف تلوک چند محروم ہی ہیں بچوں کی شاعری پر بہت زیادہ جنہوں نے لکھا اور دوسرے جو ان کے معاصر تھے
انہوں نے یعنی درگا سہائے سرور ہیں انہوں نے نہیں لکھا, ہری چند اختر ہیں انہوں نے نہیں لکھا, فراغ گورکھپوری اس کے بعد آتے ہیں جو کہ اسی عہد کے ہیں محروم کے عہد کے, انہوں نے نہیں لکھا, جوش ہیں انہوں نے نہیں لکھا. تو یہ نظم کو شعرا بڑے بڑے فلسفیانہ قسم کے موضوعات کی طرف گئے اور اتحاد قومیت کا نعرہ بلند کرتے رہے, انقلاب کی آواز بلند کرتے رہے, اور جوش آفرینی آفرینی بہت زیادہ ان کے کلام میں تھی. لیکن ایک بچوں کی سطح پر بچوں کی زبان میں شاعری کرنا یہ ایک بہت مشکل کام تھا, اور بچہ بن جانا اس اعتبار سے تلک چند محروم کا ایک تو یہ پہلو ہوا, دوسرا پہلو اتحاد قومیت کا تھا. یعنی اتحاد قومیت سے مراد یہ کہ جس طرح سے قومیت کا شیرازہ بکھر رہا تھا, جو لسانی تنازع اٹھ رہے تھے, جو فرقہ وارانہ فسادات تو کہ تھے, اور انگریزوں کی ایک پوری سازش کے تحت جس طرح سے ایک دوئی اور دو لختی پیدا کی جا رہی تھی, تو یہ شیرازہ بندی جو بکھرتی ہوئی نظر آ رہی تھی, اس کے لیے جن لوگوں نے آواز بلند کی اس میں ظاہر ہے کہ چکبست کا نام ہے اور خود تلک چند محروم کا نام بہت اہمیت کے ساتھ لیا جاتا ہے. پھر یہ ہے کہ انہوں نے اپنا ایک مقصد زندگی بنایا تھا. جگن ناتھ آزاد نے جب ان کے بارے میں لکھا ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کا مقصد زندگی یہ تھا کہ کس طرح سے مشترکہ تہذیب نے جو برگوبار پائے ہیں, جس طرح سے اسے جو تقویت ملی ہے, ہندو اور مسلمانوں کی ایک طرح سے جو وراثت ہے, جو صدیوں کی وراثت ہے, اس وراثت کو کس طرح سے محفوظ رکھا جائے. تو محروم کی 80-90% شاعری اسی اتحاد قومیت کی بنیاد پر قائم ہے, اسی مشترکہ تہذیب کی نمائندگی وہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اس لحاظ سے فلسفیانہ مضامین بھی ہیں, فلسفیانہ نظمیں بھی ہیں, ان نظموں کو بھی سامنے رکھیں تو ان کے یہاں حیات کی سطح پر تو کوئی تجربہ نہیں ملتا ہے. یعنی چونکہ وہ زمانہ ایسا تھا کہ حیات کے تجربات بہت ہو رہے تھے, یعنی نومن راشد بھی تھے, میرا جی بھی تھے, تصدق حسین خالی بھی تھے, مختار صدیقی بھی تھے, شرر تھے پورا, اچھا اس سے پہلے شرر کا دلگزار رسالہ بھی تھا, بجنوری بھی نظمیں لکھ رہے تھے نئی, عظمت اللہ خان نے تو پنگل کا عظمت اللہ خان نے تو پنگل کو ترویج دلانا چاہی تھی, اور تصدق حسین خالد نے آزاد نظم کا آغاز بھی کیا تھا. تو یہ سب جو ایک پینوریما ہے, ایک فضا بن رہی تھی, تو اس میں اس طرح کے تجربے نہیں کیے. لیکن یہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ اب جو روایت ہمارے یہاں قائم رہی ہے اصناف کی, ان روایات کا لحاظ رکھتے ہوئے اپنے معفوز ضمیر کی ادائیگی کر سکیں. یہ بہت انہوں نے ادائیگی کی, اور انہوں نے مسدس کے فارم میں بھی نظمیں لکھی, انہوں نے غزل کے فارم میں بھی نظمیں لکھی, انہوں نے چھوٹے چھوٹے سے یعنی ایک مقبول خاص و مقبول عام جو رواج ہے, حفیظ جالندھری بھی چھوٹی چھوٹی سی مختصر بہروں میں نظمیں کہہ رہے تھے, اسی طرح سے مختصر بہروں میں عظمت اللہ خاں لکھ رہے تھے, اسی طرح کچھ مختصر بہریں کچھ اختر شیرانی نے بھی لکھی ہیں. تو یہ تلک چند محروم کا یہ بہت بڑا کارنامہ ہے کہ انہوں نے چھوٹی چھوٹی سی بہروں میں حیات کے تجربے کیے. بہت اچھی نظمیں اس ٹائپ کی ان کے یہاں ہیں. تو مرکز ثبات ہے دور حیات کا, تو مرکز ثبات ہے دور حیات کا, ہے تجھ سے اہتمام, ہے تجھ سے اہتمام, دو روزہ ثبات کا سے اہتمام, دو روزہ ثبات کا, اے شمع دل فروغ. یہ واقعی بڑی بات ہے کہ انہوں نے نظم کو نبھایا, اور ہوتا یہ ہے ہمارے ہاں کہ آسانی سے لوگ غزل کی طرف مائل ہو جاتے ہیں, اور چونکہ اس کا ایک چارم تو ہوتا ہے اور ہر عہد میں رہا ہے, میر سے اگر ہم دیکھیں اس سے پہلے بھی ہم چلے جائیں تو غزل کی جو روایت ہے اس میں زیادہ تر شعرا اسی طرف بہہ گئے, نظم کی طرف بہت کم لوگ آئے. لیکن اس عہد میں, ان سے پہلے کے عہد میں ہمیں غالب نظر آتے ہیں, ایک بڑا بت نظر آتا ہے غالب کا, اور ان کے عہد میں جو بڑا بت ہمیں نظر آتا ہے وہ اقبال کا نظر آتا ہے. تو اقبال خود نظم کی طرف مائل تھے, اچھا غزل
تو انہوں نے کہی، لیکن بالکل نئے طرح نیا انداز ہے اقبال کا غزل میں بھی، تو لیکن نظم کا ایک اتنا بڑا بت موجود ہے اس عہد میں، پھر وہاں تلوپ چند محروم ہیں اور دوسرے شعرا ہیں، تو ان کی حیثیت پھر وہاں تھوڑی سی کمتر تو نہیں کہنا چاہیے، لیکن ایک بڑے بت کے آگے کہیں نہ کہیں متاثر ہوتی نظر آ رہی ہے۔ صاحب یہ بڑا مسئلہ جو ہے بڑا سائیکولوجیکل ہے، نفسیاتی ہے۔ اچھا دوسری بات، عتیق اللہ صاحب، قومی شاعری کے کا اختصاص ہم تلوپ چند محروم سے قائم کرتے ہیں، تو وہاں اقبال ہیں، اقبال کے یہاں بھی قومی اور وطنی شاعری موجود ہے، جی اس میں کوئی شک نہیں، لیکن یہ ہے کہ اقبال کے یہاں جو ایک فلسفیانہ ویژن تھا جی، اس نے بھی کچھ پردے ڈال دیے تھے، اور بہت ہی فلسفیانہ گہرائی کے ساتھ انہوں نے اپنے ان موضوعات کو برتا تھا، لیکن تلوپ چند محروم کے یہاں وہ فلسفیانہ گہرائی اور گہرائی اور وہ پردہ داری جو ہے وہ نہیں ہے، جو استعارے سے پیدا ہوتی ہے، جو ناراست زبان کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے، جو فلسفیانہ ویژن کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ اکبر الہ آبادی جیسا شاعر تھا اس وقت، بالکل، اور اکبر الہ آبادی کے علاوہ بھی محروم کے اثرات بہت بلیغ تھے لوگ، یعنی اس نسل پر جی، تو انہوں نے تو پوری ایک قطع بھی کہا ہے اکبر الہ آبادی نے، جو کہ محروم کے لیے ہے جی، داد کا مستحق کلام محروم، ہے جی، داد کا مستحق کلام محروم، لفظوں کا جمال اور معانی کا ہجوم، لفظوں کا جمال اور معانی کا ہجوم، ہے ان کا سخن مفید دانش آموز، ان کی نظموں کی ہے بجا ملک میں دھوم۔ اب غور کیجئے کہ اس میں چار باتیں ہیں، لفظوں کا جمال نمبر ایک، پھر یہ ہے کہ معانی کا ہجوم، جس کو گنجے معنی، تو ان کا مجموعہ کلام ہی تھا گنجے معنی، تو لفظوں کا جمال اور معنی کا ہجوم، اور پھر مفید دانش آموز یعنی افادیت بخش، یعنی ان کی یہاں کے ان کی افادیت بخش شاعری پائی جاتی ہے، اور دانش آموز جو کہ ہمارے عقل کو متاثر کرتی ہے، ہمارے جذبوں کے ساتھ ساتھ عقل کو بھی متاثر کرنے والی، تو اکبر الہ آبادی جیسا شاعر بھی ان کے بارے میں یہ بات کہہ رہا ہے۔ بالکل عتیق اللہ صاحب، یہ بات بالکل صحیح ہے، اصل میں محروم ہوں یا اس عہد کے دوسرے شاعر، یہاں تک کہ اقبال بھی، ایسا محسوس ہوتا ہے کہ اس زمانے کے جو محرکات تھے، جو انقلابات تھے، ان کا اثر براہ راست ان کی شخصیت پر پڑ رہا تھا، اور وہ ان سے متاثر ہو رہے تھے۔ اظہار کا پیرایا الگ ہو سکتا ہے، لیکن موضوعات تھے اور ان کا بیان جس طرح الگ الگ شاعروں نے کیا ہے، تو محروم کے ساتھ تو ایک ان کی ذات کا کرب ہے، دوسرے زمانے کا کرب ہے، تو کرب کو اپنی ذات کا نور بنانا یہ اپنے آپ میں بہت بڑی بات ہے، اور تلوپ چند محروم نے یہ کارنامہ انجام دیا اپنی شاعری کے ذریعے کہ مختلف شیڈس پیدا کیا اپنی شاعری میں، وطنی شاعری، بچوں کی شاعری، پھر مناظر فطرت کا جس طرح آپ نے ذکر کیا، اس خوبصورتی سے بیان کیا انہوں نے، تو کہ جو پوری روایت ہماری قائم ہوتی ہے اس میں ایک نمایاں نام ہمیں تلوپ چند محروم کا نظر آتا ہے۔ آخر میں عتیق اللہ صاحب، چلتے ہوئے مختصراً ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ آج ان کی شاعری کی معنویت کیا ہو سکتی ہے؟ آج اس لحاظ سے ہمیں بار بار ان کو دہرانا، یعنی ہمیں ماضی کے ان زندہ حصوں کو دہرانے کی ضرورت ہے، اور نئی نسلوں کو یاد دلانے کی ضرورت ہے کہ ان لوگوں نے کس طرح سے اپنے آپ کو فنا فی الادب کر دیا تھا، اور کس طرح انہوں نے ادب کی اور زبان کی خدمات انجام دی، اور یہ خدمات وہ ہیں کہ جو ہماری تاریخ اسے سنہری لفظوں میں آج بھی یاد کر رہی ہے، اور ہمیں امید ہے کہ آئندہ بھی ہماری تاریخ اسی طرح دہراتی رہے گی، اور یہ ہماری قومی یکجہتی اور گنگا جمنی تہذیب کے امین بھی ہیں، اور پوری روایتوں کے امین ہیں۔ تو عتیق اللہ صاحب، آپ نے بہت اچھے گوشے روشن کیے، اور بہت اچھی گفتگو ہوئی، آپ تشریف لائے، گفتگو آپ نے بھی کی ہے، جی شکریہ۔ کچھ پورا